بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس نئی ویڈیو میں نئی اپڈیٹ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں، جو کہ بڑی زبردست اپڈیٹ ہے۔ جیسا کہ آپ نے تھوڑا بہت اس کے چرچے سنے ہی ہوں گے کہ ایک نئی ایپ پاکستان نے بنائی ہے جس کو لانچ کرنے جا رہا ہے پاکستان۔ بڑی خبر ہے، بڑی بریکنگ نیوز ہے، جس کو بیپ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کی آج میں مکمل آپ لوگوں کے ساتھ تفصیل شیئر کرنے جا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹس آپ دوستوں کے ساتھ ہم شیئر کرتے رہتے ہیں۔ بیپ پاکستان کا لوگو کیسا ہے؟ صارفین کی سوشل میڈیا پر نئی بحث شروع ہو گئی ہے۔ پلے سٹور پر اصل ایپ تلاش کرنا معمہ بن چکا ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان واٹس ایپ کی جگہ پر اپنی موبائل ایپ لانچ کرنے جا رہا ہے۔ دوستو آپ کو بتاتا چلوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنی موبائل ایپ جو ہے لانچ کرنے جا رہا ہے۔ اس بی پاکستان میں پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا؟ پاکستان کے کیا واٹس ایپ پر مسائل چل رہے تھے؟ تو اسی بنیاد پر اب بھی پاکستان کو بنا دیا گیا ہے۔ پاکستان تیار کردہ واٹس ایپ کا مقامی متبادل ٹیسٹ کے بعد سرکاری ملازمین اور عوام کے لیے تیار ہو چکا ہے۔ وزارت آئی ٹی اور اس کے متعلقہ محکموں کے سرکاری اہلکار پہلے سے ہی انٹرنل کمیونیکیشن کے لیے بھی پاکستان کا استعمال کر رہے ہیں۔ اب اس کا سرور ڈیٹا سینٹر پاکستان میں ہی موجود ہوگا، جس طرح کے چین وی چیٹ استعمال کرتا ہے، امریکہ واٹس ایپ استعمال کرتا ہے، اسی طرح پاکستان بھی پاکستان استعمال کرے گا۔ اس بھی پاکستان کو بتدریج شروع کیا جائے گا اور 45 دنوں کے اندر جو سرکاری ملازمین ہیں ان کے استعمال میں لے آئیں گے۔ اس کے بعد پھر جنرل پبلک کے لیے بھی لانچ کر دی جائے گی۔ بی پاکستان پاکستان کی سب سے بڑی ایپ بننے جا رہی ہے، کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں واٹس ایپ کے اوپر ڈیٹا انفارمیشن چوری ہو رہی تھی یا لیک ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے بہت بڑے مسائل ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اس چیز سے اب بچنے کے لیے، اس چیز کو مطلب محفوظ رکھنے کے لیے اب نئی ایپ کا استعمال کیا جائے گا۔ یہ بی پاکستان جو ایپ ہوگی، یہ پاکستان کے لیے زبردست ایپ بننے جا رہی ہیں۔ لیکن اب آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی جو بڑی خبر ہے، بی پاکستان کا لوگو کیسا ہوگا؟ صارفین کی سوشل میڈیا پر نئی بحث شروع ہو گئی ہے۔ پلے سٹور پر اصل ایپ تلاش کرنا معمہ بن چکا ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان واٹس ایپ کی جگہ پر اپنی ایپ بھی لانچ کرنے جا رہی ہے۔ ابھی تک کی جو معلومات بی پاکستان کے حوالے سے آئی ہیں میں نے شیئر کی ہیں، لیکن اس حوالے سے جو ہی کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے یا نئی معلومات آتی ہیں تو آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔